نام تیری سید پر امان رکھتا ہوں کہ وہاں پر میری تمام لانتیں ختم ہو چکی ہیں. میں آج کے بعد خدا اندر تین آیت کے مطابق آئی ہوں کیونکہ تم نے سلیب پر میری لانتوں کو اٹھا لیا ہے. خدا اندر تو لانتیں بن گیا تاکہ میں ابراہیم کے بعد تمہیں شامل ہو سکوں. خدا میں ابراہیم کے بعد تمہیں شامل ہوں. خدا من تو نے مجھے ہر چیز میں برکت دی ہے. میں اس بات پر ایمان رکھتا ہوں. خدا من میں تیرے بچوں میں شامل ہو چکا ہوں. آج کے بعد خدا میری زندگی بچوں سے خدا میں معمول ہوگی. ہر قدم پر میری زندگی میں برکت ہوگی کیونکہ خدا من تو نے سلیب پر میری لانتوں کو ختم کر دیا ہے اور تو نے میرے لیے بچوں کو جاری کر دیا ہے. خدا میں تیرے نام سے اپنے اوپر سے ہر لانت کو ختم کرتا ہوں. خدا مجھے ہر لانت سے آزاد کر کے چھٹکارا دے. مجھے پاک کر پاک صاف کر دے. اور خدا میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ تو نے مجھے آزاد کر دیا ہے. ایمان کے ساتھ میں نے خدا نے چھٹکارا پا لیا ہے. اب میرے اوپر کوئی لانت نہیں ہے بلکہ خدا تیری برکتیں میری زندگی میں شامل ہو چکی ہیں. میں خدا ان برکتوں کے دروازے میں انٹر ہوتا ہوں کہ تو نے میرے لیے تیار کر رکھی ہے. خدا میں ان برکتوں میں شامل ہوتا ہوں. ابراہیم کی برکتوں میں کیونکہ تو نے اسے ہر چیز میں برکت دی تھی. خدا تیرے وسیلہ سے خدا میں ان برکتوں میں شریک ہوتا ہوں. آج کے بعد میری زندگی کے اندر برکتیں ہیں. کوئی لانت نہیں ہے. خدا آج کے بعد میری زندگی ہے جو تیرا وجہ ہے. اور خدا تیری برکتوں میں ہمیشہ شامل رہے گی. میرا شامل حالت خدا رہے تیری برکتیں. اور خدا مجھے کبھی چیز کی کمی نہ آنے پائے بلکہ خدا میرے پاس ہر چیز وافر مقدار میں ہو. میری زندگی کے اندر خدا ہر جو کمی کیونکہ خدا لعنت کی وجہ سے آئی تھی وہ ختم ہو جائے اور خدا تیری برکتیں میری زندگی میں انٹر ہو جائے. تیرا شکر کرتا ہوں. تیرا شکر کرتا ہوں. شکر کرتے جائیں, دعا کرتے جائیں اور خدا سے شکر کریں کہ آپ اس کی برکتوں میں انٹر ہو چکے ہیں. انٹر ہو چکے ہیں. اب مت رکے. اب مت رکے. اس کا شکر ادا کرتے جائیں. تھینک یو لارڈ. میری پرائز لارڈ. میری پرائز لارڈ. میری پرائز لارڈ. شکر ہے. بکرا کرا تیشینا کرا کرا بالا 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 کرا تسلی بھی ہم گرے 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 تسلی بکرا تسلی بکرا کرا تسلی کے تسلی بارا کرا. Thank you, Lord. We praise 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 you, Lord. Oh, خدا میں پاکستانی ہر ایک پاکستان تیرے برکت میں خدا میں انٹر ہوتا ہے. ہر ایک لوگ کا خدا میں پیچھے چھوڑ کر تیرے برکت میں شروع کر دیتا ہے. تیرے برکت میں انٹر ہوتا ہے خدا میں. تیرے شکر تیرے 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 نام کی تم جیت ہو. Thank you, Jesus. We praise you, Lord. We praise you, Lord. We praise you, Lord. We praise you, Lord. Thank you, Lord. We praise you, Lord. We praise you, Lord. We praise you, Lord. اپنی سوچ کو محدود مت کریں اور ایمان رکھیں کہ خداوند آپ کی زندگی میں اب برکتیں لائے گا. صرف چھوٹی چھوٹی برکتوں کے لیے نہیں بلکہ خداوند سے امید رکھیں کہ وہ آپ کی زندگی میں بڑی بڑی برکتیں لے کر آئے گا. اپنے آپ کو کھولیں خداوند کے لیے. اپنی زندگی کو کھول دیں خداوند کے لیے کہ وہ آپ کی زندگی میں برکتیں لے کر آئے. کہیں خداوند میں اپنے آپ کو تیری برکتوں کے لیے کھولتا ہوں. خداوند جتنی زیادہ خداوند تیری مرضی ہو میں ان برکتوں کو لینے کے لیے تیار ہوں. خداوند تو کس طریقے سے مجھے برکت دینا چاہتا ہے یہ تو جانتا ہے. میں تیار ہوں ان کو لینے کے لیے. خدا میں اپنے آپ کو تیرا حوالہ کرتا ہوں. اور خدا جس طریقے سے بھی خدا تو مجھے برکت دینا چاہتا ہے میں اسے لینے کے لیے تیار ہوں. پریز گاڈ. خدا کا شکر کرتے جائیں. پریز گاڈ. ہللویا. تھینک یو جیسس. پریز یو لارڈ. وی پریز یو لارڈ. وی پریز یو لارڈ. وی پریز یو لارڈ. خدا سے کہیں کہ خدا میں پیچھے دوں. خدا میری زندگی کے اندر صرف ایسے ہو. خدا میری زندگی کے اندر خوشحالی ہو. خدا میری زندگی کے اندر صحت ہو. خدا میری زندگی کے اندر فتح ہو. خدا میری زندگی پھلاؤ ہو.
خدا میری زندگی خدا کے فضل کے نیچے رہے. خدا کا شکر ادا کرے. اپنے ہدیہ نظرانے خدا کے حضور میں پیش کریں گے.